گاجی صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت ہے؟ الحمد اللہ کا شکر. کہاں سے گاجی صاحب آپ؟ پونہ. ماشاء اللہ. کس ٹور سے آئے؟ میزان ٹور سے آئے. میزان سے. ماشاء اللہ. حاجی صاحب ابھی آج آپ مدینہ میں الحمد للہ, اور لگ بھگ آپ کا ٹور حج جو 2024 کا ٹور ہے آپ کا ختم ہو رہا ہے. جی. آپ کو میزان کی سروسز کیسی لگی؟ الحمد اللہ کا احسان ہے, اللہ نے مطلب بہت بہترین مطلب یہ سروس ہوئی, کوئی بات کی تکلیف نہیں ہوئی. جی. باقی جو گرمی تھی پھر اس کو جیسے تھوڑی بہت جو مینا وغیرہ میں تکلیف ہو تو الگ بات ہے. جی. باقی ہوٹلس وغیرہ جو ہے سروس الحمد للہ, کھانا تو الحمد للہ, گھر کے جیسے کھانا تھا الحمد للہ, اور مکے کے اندر بھی 5 سٹار ہوٹل میں انہیں روکا تھا, اور مدینے میں بھی الحمد للہ اچھی ہوٹل رکی ہوئی تھی. باقی ہر چیز کی سہولت تھی, لاٹری وغیرہ. باقی تھوڑے بہت 19-20 تو ہوتا ہے بھائی اس کے لیے, پھر آدمی اس کے لیے کچھ حج ہے, حج بولے تو سراپا تکلیف ہی ہے. یہ تو بہت اللہ نے سہولت کر دیا, بہت سہولت تھی ماشاء اللہ, اللہ کا شکر ہے ماشاء اللہ. تو جو حج کے جو 5 دن تھے الحمد للہ, اس میں بھی کھانا پینے کی سروس وغیرہ تھی سب الحمد للہ. بس سروس کے اندر بھی کھانے پینے کی الحمد للہ بہت سروس, ٹائم پہ کھانا ملا, ناشتہ ملا, چائے ملی, سب کچھ وہاں مینا میں الحمد للہ وہاں بھی سب ملا. ابھی مدینہ میں آپ کی جو ہوٹل دی گئی ہے یہ کون سے گیٹ پہ پڑتی ہے آپ کی ہوٹل؟ الحمد للہ یہ جو ہوٹل ہے 109-110 سے سیدھا آ جائے گے آپ تو کیسٹل ہوٹل بول کے ہے الحمد للہ, بہت قریب ہے, پہلے الاف بول کے آتی, اس کے پیچھے کی ہوٹل ہے کیسٹل ہوٹل. تو کتنی قریب ہے, جیسے نماز مل جاتی ہے اذان کے بعد گئے تو؟ اذان اگر وہاں گئی یہاں سے نکلے تو الحمد للہ جماعت مل جاتی ہے ماشاء اللہ. باقی یہاں پہ کھانا وہی مکہ کے جیسے مجاز کا ہے, انڈین مجاز کا الحمد للہ جو کھانا ہے جیسے مکہ میں جو کھانا دے رہے تھے یہ جی ان کے جو کیٹرس وہی کیٹرس مطلب مدینہ میں بھی مل رہا الحمد للہ, بہترین کھانا ہے. اچھا. کھانا مطلب اپنے مجاز جیسا کھانا. اچھا. اپنے انڈیا کے پونہ بمبئی کے جیسا کھانا ہے. ماشاء اللہ. چلو ماشاء اللہ, اچھی بات ہے. باقی یہاں پہ زیارت ہے اور وہاں پہ بھی زیارت ہوئی مکہ میں؟ الحمد للہ مکہ میں بھی زیارت ہو گئی اور مدینہ میں بھی زیارت ہو گئی سب الحمد للہ ماشاء اللہ. اور گائیڈ وغیرہ تھے زیارت میں آپ کو بتا دیں گے؟ الحمد للہ گائیڈ وغیرہ بھی تھے. اس کے علاوہ کوئی ٹرپس ہوئے مکہ میں اور مدینہ میں آپ کے اور کہیں لے کے؟ طائف وغیرہ لے گئے, ایسے طائف تو ایسا بہت کرے زیارت میں نہیں لے جاتے. اچھا. ٹور سے طائف وغیرہ لے کے گئے ہیں اسے ماشاء اللہ. اور یہاں پر مدینہ میں کوئی ٹرپ ہوئی ہے اس کے علاوہ زیارت کے علاوہ؟ ہاں اس کے علاوہ بھی ٹرپ ہوئی ہے پر اس کو میں نے کیا تو اس کے بارے میں نہیں بتا سکتا. ماشاء اللہ. چلو اللہ آسان کرے, کوئی نہیں. اور باقی اوور آل ایکسپیرینس کیسا رہا آپ کا میزان سے؟ الحمد للہ اللہ کا احسان ہے کہ اچھا رہا, کافی اچھا رہا ماشاء اللہ, اور اچھی سہولت تھی. ادھر دو بھائی بھی تھے جی جو مطلب ساتھی کے مطلب کوآپریٹ کرتے تھے, مجھ کو بات کی تکلیف ہو جیسے مثال سے تمہیں سیم ہوگا یہاں کی چیز ہے تو جب ان سے تک بات پہنچے تو اس کی سہولت کر کے دیتے تھے الحمد للہ, کوشش کرتے تھے سہولت کی. جی جی ماشاء اللہ. تو آپ انڈیا جا کے میزان کو ریکمینڈ کریں گے اپنے دوست احباب؟ ان شاء اللہ ان شاء اللہ ضرور کریں گے. اچھی کو اچھا ہی بولے گا, کوئی پھر مطلب ہی کیا, اچھا کو اچھا ہی بولنا چاہیے, اس کو غلط نہیں بولیں گے, اچھا کو اچھا ہی بولیں گے ان شاء اللہ. ماشاء اللہ. شکریہ حاجی صاحب, جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام.